سفر ہے میرا ہم سفر خدا یہ لباس میں پہن کے تیرے کام آ گیا تیرے عاشقوں میں میرا بھی نام آ گیا تو یہ السلام علیکم امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ہوں گے تو دوستو آج جو ہے نا ہے 14 اگست آپ سب کو میری طرف سے جو ہے نا آزادی مبارک تو دوستو آج جو ہے نا ہماری جو اسکول ہے آپ دیکھ سکتے ہو میں یہاں پہ آ کے بیٹھ گیا ہوں یہاں پہ ہے آج فنکشن بچے ہیں کچھ وہ کچھ نغمے پڑھیں گے اور کچھ ٹیبلیوز ہیں وہ پیش کریں گے تو ان کا ہی جو ہے نا آج میں ولاگ بنانے والا ہوں ویڈیو اگر پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں اور ویڈیو کو پورا دیکھیں سر تو جی میں ملتا ہوں آپ کو تقریباً 1 سے 1.5 گھنٹے کے بعد اور پورا سیٹ اپ ہو جانے کے بعد جو ہے نا آپ کو دکھاؤں گا کہ کیا کیا سیٹ اپ بنا ہے میری خاک پہ لباس یہ جو پاک ہے سجا میرے پاؤں میں سفر ہے میرا ہم سفر خدا میری خاک پہ لباس یہ جو پاک ہے سجا میرے پاؤں میں سفر ہے میرا ہم سفر خدا یہ لباس میں پہن کے تیرے کام آ گیا تیرے عاشقوں میں میرا بھی نام آ گیا تو یہ دل خوش ہوا دل خوش ہوا دل خوش ہوا لباس یہ دل ربا جگہ پہ جاتی جہاں سوچ بھی نہیں پیچھے کوئی ہے بلاتا یہ تو ہوش بھی نہیں تیری سبز وہ نشانی چلتے تیرے عاشقوں میں میرا بھی نام آ گیا تو یہ دل خوش ہوا دل خوش ہوا دل خوش ہوا لباس یہ دل ربا میری ہر دعا میری ہر دعا تو یہ دل خوش ہوا دل خوش ہوا دل خوش ہوا لباس یہ دل ربا میری ہر دعا میری ہر دعا تو یہ دل خوش ہوا دل خوش ہوا دل خوش ہوا لباس یہ دل ربا میری ہر دعا میری ہر دعا تو یہ دل خوش ہوا دل خوش ہوا دل خوش ہوا لباس یہ دل ربا ساتھی ہے آؤ بنوی رادر سن لو
جان نمبر مہر علی عبد الحفیظ عبد الغفور یہ دل خوش ہوا دل خوش ہوا دل خوش ہوا لباس یہ دل ربا میری ہر دعا میری ہر دعا تو یہ دل خوش ہوا دل خوش علی مجد علی خالد حسین شاہ رخ خان عتیق الرحمن عزیز الرحمن ماجد سائنم واہ چاچا واہ واہ چاچا اے بابا سائیں جکڑی کے نہ پرا پنجے گھر میں کلی چھی گئی ارے گھر गाइस ये था पूरा व्लॉग आज का 14 अगस्त का व्लॉग मेरे और वीडियो अगर पसंद है वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे मिलते हैं अगली वीडियो में अल्लाह हाफिज़ पाकिस्तान जिंदाबाद तो ये दिल खुश हुआ दिल खुश हुआ दिल खुश हुआ